पाकिस्तान मैच जीत गया। यस! पिकनिक पर हूँ, पर खबरों से दूर नहीं, क्योंकि जानते रहना लाजमी है। तो अभी अपना फोन उठाइए और समा SMS न्यूज अलर्ट्स हासिल करने के लिए SA टाइप कीजिए और भेज दीजिए 8125 पर। समा SMS न्यूज अलर्ट्स, जानते रहना लाजमी है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस खुर्शीद। सियासी महाज में तेज़ी आ चुकी है और एक जानिब अरसलान इफ्तिखार केस का चर्चा है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने मुफाहिमत का लेबल पूरी तरह से उतारकर हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला कर लिया है। और पहली किस्त के तौर पे आज ऐवान सदर और वज़ीर आज़म हाउस के सामने धरना और एहतजाज करेगी मुस्लिम लीग नून। सदर और वज़ीर आज़म से इस्तीफ़े का मुतालबा भी किया जाएगा। अब इस एहतजाज में कितना दम है या ये हुकूमत पर कितना असरअंदाज होता है, ये तो देखा जाएगा। लेकिन मार्च से याद आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फरवरी से मार्च करने का कह रही है, और अब मार्च तो क्या अप्रैल में भी गुजर गया, लेकिन तहरीक इंसाफ का सुनामी, लॉन्ग मार्च, स्ट्रीट पावर का मुजाहरा नहीं हुआ। कब होगा, कैसे होगा, तब्दीली का ये सफ़र शुरू। बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शेख रोहेल असगर से, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है महमूद रशीद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शेख रोहेल असगर साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। PMLN ने आज जो एहतजाज किया है और जो एहतजाज वो कर रही है बजट वाले दिन से ही, क्या इसको आप जमहूरी तर्ज अमल समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारिश के 100% जो लोग इस पे इख्तलाफ राय करते हैं, बहरहाल ये उनका हक है, लेकिन एहतजाज तो किसी भी आप मुल्क की तारीख उठा के देख लें, किसी भी डेमोक्रेट जी, और एहतजाज इसलिए नहीं किया जाता को खामखा आप उठ के एहतजाज शुरू कर दें, किसी इशूज़ पे एहतजाज होता है। और इश्यूज़ जो हैं वो मुझसे ज़्यादा पाकिस्तान के 18 करोड़ अवाम जो हैं वो इन इशू से बड़ी तरह वाकिफ़ हैं। जो इश्यूज़ आपके सामने, एनर्जी क्राइसिस आपके सामने हैं, इस मुल्क में जो करप्शन का आलम है वो आपके सामने है, अदारे तबाह हो रहे हैं, और इससे बढ़कर जो सबसे बड़ा जो अलमिया जो सामने आ रहा है वो है आपकी अदलिया का हुक्म न मानना। बिल्कुल ठीक है, लेकिन रोहेल असगर साहब, आप पार्लियामेंट के अंदर होने वाले फैसलों को पार्लियामेंट के बाहर क्यों लाना चाह रहे हैं? वहाँ बैठकर तय कीजिए ना। अच्छा, उसमें नहीं पारिश, उसमें यह है कि पार्लियामेंट के एक अपना मकाम है, पार्लियामेंट की एक अपना रोक है। जहाँ पे उनको रोका जाता है, उनके गलत फैसलों को रोका जाता है, उन पे पार्लियामेंट में आवाज़ उठाई जाती है। और जो गलत कानून बनाने की कोशिश करते हैं या अपनी मर्जी ठोसने की कोशिश करते हैं, तो पार्लियामेंट में भी उनका दफा किया जाता है। लेकिन जब एक बात हद से, अब मैं एक और आपको बात बताऊं, इस पे भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बड़े मुहतात अंदाज में इसलिए कह रहा हूं कि कुछ कुव्वतें ऐसी भी हैं जो मेरे ख्याल में थोड़े अरसे के बाद आपको समझ आएगी, और लोग भी देखेंगे इस बात को कि, और आने वाले वक्त में लोग ये कहेंगे कि जो हमारा तरीका था एहतजाज का वो बिल्कुल मुनासिब था। हम एहतजाज भी करना चाहते हैं और उन कुव्वतों को रास्ता नहीं देना चाहते। और MPs जो हैं वो अवामी नुमाइंदे होते हैं, इनको अवाम का एतमाद हासिल होता है, अवाम इनको वोट देती है, अवाम इनको इलेक्ट करती है, फिर आप अवाम में वापस आ रहे हैं, ये एहतजाज कर रहे हैं। आप पार्लियामेंट के अंदर बैठकर अवाम की बात करें। मैं आपको एक बात, अगर आप बाहर आ जाएंगे, दोबारा अवाम में आ जाएंगे तो आप फेल हो गए, फिर एतराफ कर लें। नहीं, देखें, आप असेंबली के फ्लोर पे आप उठा के देख लीजिए, 4.5 साल की तारीख असेंबली की उठा के देख लीजिए, कौन से इशू है जिस पे हुकूमत की हमने तवज्जो मजबूल नहीं करवाई। अच्छा, मतलब हर तरह से, हालांकि ये एक अच्छा तरीका था कि अगर हुकूमत चाहती तो हमारी निशानदेही पे अपने मामलात को दुरुस्त कर सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं कर रहे। चूंकि हम, आप बकौल आपके, हम चूंकि अवामी नुमाइंदे हैं, तो अवाम के मामले को अगर सड़क पे आके हम नहीं अगर उठाएंगे तो फिर मेरा ख्याल में अवाम हमें अपना नुमाइंदा तस्वर नहीं करेंगे। रशीद साहब को भी प्रोग्राम में शामिल करते हैं। एहतजाज, आप यानी कि PTI भी एहतजाज की बात करती है। महमूद रशीद साहब, आप लोगों ये भी दावा करते हैं कि आपको अवामी सपोर्ट हासिल है, लेकिन लगता यह है कि इस दफ़ा PMLN बाजी ले गई है, वो तो बैठ गए हैं ऐवान के बाहर आके अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। आप कहाँ हैं? PTI कहाँ है? कहाँ है आपका सुनामी? या बजट से मुत्तफिक हैं अब आप? जी पारस, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक तो PMLN का के एहतजाज का ताल्लुक़ है, आई एम सॉरी टू से, वो तो बढ़ बढ़ के अपनी उस खिफ़त को मिटाने की कोशिश कर रहे हैं जो 4 साल तक इन्होंने फ्रेंडली अपोजिशन की वजह से, मौजूदा जो सिटिंग गवर्नमेंट है
اس کے ساتھ اپنی پالیسیز کو جاری رکھا اور پنجاب میں اسی پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر 3.5 سال تک موج میلے کی اور حکومت کی. میرا سوال یہ ہے کہ مسلم لیگ این اگر ڈے 1 سے اپوزیشن کا رول ادا کرتی, حقیقی اپوزیشن کا رول, تو آج ملک کو یہ دن نہ دیکھنے پڑتے. ٹھیک ہے, 3.5 برس تک پنجاب کے اندر جو 60% ہے اس کے اندر مل کے یہ حکومت کرتے رہے, دونوں ایک ہی سکے کے دونوں رخ تھے, دونوں پارٹیاں تھیں, اور یہ ساری امینڈمنٹس بھی لاتے رہے. یہ جو تیسری بار وزیر اعظم بننے کی امینڈمنٹ ہے وہ بھی آ گئی, باقی ساری امینڈمنٹس بھی آ گئیں, اور یہ خاموشی سے اس ملک کو لٹتا ہوا دیکھتے رہے, ادارے تباہ و برباد ہوتے رہے. میری بات سن لے ذرا, مجھے 1 منٹ نہیں, مجھے آپ 1 منٹ دیں. اب آپ نے ٹونٹنگ کے انداز میں کہا نا جی نون لیگ تو اب آ گئی. بھی نون لیگ کہاں آ گئی؟ ستیہ ناش کرنے میں برابر کی ذمہ دار ہے نون لیگ. پچھلے 4 سال کے اندر جو کچھ نون لیگ نے کیا وہ پوری قوم کے سامنے ہے. نون لیگ 65% پہ تھی اور آج وہ 27% پہ کھڑی ہے. عمران خان 3% پہ تھا پی ٹی آئی, آج وہ ملک کی سب سے مقبول جماعت ہے, 31% پہ کھڑی ہے IRI کے سروے کے مطابق. تو میں آپ کو پاسٹ کی طرف لے جانا چاہتا ہوں, اس لیے کہ 3.5-4 سال تک تو یہ موج میلے کرتے رہے. اب جب انہوں نے دیکھا کہ یہ پاؤں تلے سے ہمارے زمین سرکتی چلی جا رہی ہے اور اب لوگ ہمارے اوپر اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, تو یہ آگے سے بڑھ بڑھ کے یہ سارے احتجاج اب یہ کرنا شروع ہو گئے ہیں. پی ٹی آئی کی تاریخ گواہ ہے. پچھلے 4 سال سے ابھی آپ نے جو بات ہم اسمبلیوں کے اندر نہیں تھے. آپ نے بھی نمبرز کی بات کی ہے شیخ رویل اصغر صاحب. پی ٹی آئی کو اس بات کی بڑی خوشی ہے, وہ ابھی ایک ریسنٹلی سروے بھی ہوا ہے جس کے مطابق مقبولیت کے لحاظ سے پی ٹی آئی جو ہے وہ اس وقت پاکستان کی نمبر 1 پولیٹیکل پارٹی ہے, PMLN نمبر 2 پہ ہے اور پیپلز پارٹی نمبر 3 پہ. آپ ایسے سرویز پہ یقین رکھتے ہیں اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سروے ہے یہ الیکشن کے نتائج کا عکاس ہو سکتا ہے نیکسٹ جو الیکشنز آنے والے؟ نہیں پارس, پہلی بات تو پارس میں نے آپ نے مجھ سے گفتگو کا آغاز کیا تو آپ نے دیکھا کہ میں نے پیورلی ایک سیاسی ورکر ہونے کے ناطے میں نے آپ کے سوالات کا جواب دیا. میں نے کسی پہ تنقید نہیں کی. تنقید سے آپ لوگوں کی رائے نہیں بدل سکتے. جہاں تک سروے کا تعلق ہے تو یہ بات یاد رکھیں, میں بھی ایک سیاسی ورکر ہوں, سیاست کرتا ہوں, تھوڑی بہت سمجھ بوجھ میں رکھتا ہوں. تو یہ بہت سارے سروے آتے تھے, اصغر خان کے زمانے میں بھی آئے, IGI کے زمانے میں بھی آئے, PNA کے زمانے میں بھی آئے, لیکن نتائج بالکل اس کے مختلف ہوا کرتے تھے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ بحیثیت ایک سیاسی ورکر میں یہ کہتا ہوں کہ آپ آنے والے وقت کا انتظار کیجئے. اتنے بڑے دعوے, اتنے بڑی باتیں کرنے کا فائدہ, اگر میری بات سنیے, اتنے بڑے دعوے, اچھا نہیں میں وہی کہہ رہا ہوں نا جی کہ اتنے بڑے دعوے, اتنی بڑی باتیں کرنے کا فائدہ آپ کو نہیں ہو رہا. اس کا فائدہ دیکھیں نا, آپ نے بڑا سادہ سا سوال پوچھا تھا کہ آپ کہاں کھڑے ہیں, آپ کی وہ احتجاج کہاں ہے, آپ کا آج آ کے آپ کے ذہن پہ سوار کون ہے؟ پاکستان مسلم لیگ نون. اگر پاکستان مسلم لیگ نون کو آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا اوپر سے اتنا نیچے چلے گی تو آپ کو تو اس کا ذکر ہی نہیں کرنا چاہیے. آپ اس طرح ذکر کرتے ہیں جیسے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس ملک میں بھرا جوان ہے, اس نے PIA کو ڈبو دیا, اس نے ریلوے کو ڈبو دیا, اس نے کرپشن کر دی, اس نے اس ملک میں عدلیہ کے ساتھ مذاق شروع کر دیا. مطلب آپ اپنے موقف کو اس طرح بیان کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی تو آپ سمجھتے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نہیں ہے. بھئی آپ خدا کے لیے آپ کم از کم ریالٹی بیس گفتگو اگر آپ کریں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اکیلے پاکستان مسلم لیگ نون جو کہ اس پوزیشن میں نہیں ہے, اب جو سیاسی طور پہ سوچ بوجھ رکھتے ہیں, فارش آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی یہ پچھلے 1-2 ہفتوں سے جو تماشا کھڑا کیا ہوا ہے, جس طرح کے معاملات چل رہے ہیں, اس سے آپ اگر یہ بھی نہیں سمجھ پائے کہ کون پیچھے کھڑے ہو کے آپ کا صرف اس انتظار میں ہے کہ کب معاملات آپ کے ہاتھ سے نکلتے ہیں اور پھر آپ لوگوں کو گھر بھیجا جاتا ہے, اس میں نہ مسلم لیگ ہوگی, نہ کوئی اور جماعت ہوگی, اور نہ ہی کسی کا سروے کام آئے گا. پھر آپ پھر ڈھول پیٹتے رہ جائیں گے. جی پارس, یہ کیا مسلم لیگ نون آپ کے اعصاب پر سوار ہے؟ سوال تو واقعی ایک مختصر. دیکھیے اگر میں یہ کہوں کہ ان کے اعصاب پر عمران خان اور PTI سوار ہے تو یہ کیا غلط ہوگا؟ آپ نے مجھے کویسچن کیا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہ کر رہی ہے, وہ کر رہی ہے, تو اس کا میں نے جواب دیا. دوسری بات یہ ہے, شیخ صاحب میرے محترم دوست ہیں بڑے پرانے, میں ریئلٹی پہ بات کر رہا ہوں, میں حقائق پہ بات کر رہا ہوں. یہ حقیقت نہیں ہے کہ قوم نے آپ کو مینڈیٹ دیا پیپلز پارٹی اور QLE کے خلاف 2008 کے انتخاب میں,
اور آپ 4 سال تک راگ الاپتے رہے میاں نواز شریف کے. میں زرداری صاحب ہم آپ کے فطری حلیف ہیں. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ آپ نے کس بنا پر پیپلز پارٹی کو ملا کے پنجاب کے اندر حکومت بنائی؟ جواب دیں آپ مجھے نا. یہ چارج شیٹ ہے قوم کی طرف سے. میں جواب دوں گا. نہیں مجھے آپ بات کرنے دینا. آپ یہ الفاظ کے ہیرا پھیر سے اور اب 4 جنسیاں نکال کے آپ بڑا ذمہ نہیں ہو سکتے. پرویز مشرف کے خلاف کوئی بات حکومت کے خلاف اب بھی کہتا ہوں. آپ تو اندر سے اپنی نورا کشتی کھیل رہے ہیں. بس آپ نورا کشتی کھیل رہے ہیں. آپ ملے ہوئے ہیں. حکومت سے استعفیٰ دیں, آپ اسمبلیوں سے باہر آئیں. اگر آپ ریئل اپوزیشن ہیں تو سڑکوں پہ آئیں اور اسمبلیوں کے ساتھ نہ چمٹیں. آپ اپنے ایم این ایس کو فارغ کریں اور باہر آئیں اور پتہ چلے یہ حکومت چلتی ہے یا رہتی ہے. محمود الرشید صاحب, یہاں شیخ روہیل اصغر صاحب بیٹھے ہوئے, لیکن پی ایم ایل این کے جو دوسرے رہنما ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کی یعنی پی ٹی آر اور پیپلز پارٹی کی ملی بھگت ہے تاکہ ہم گراؤنڈ چھوڑ دیں آپ کے لیے. پھر کیئر ٹیکر حکومت اپنی مرضی سے بنائے, چیف الیکشن کمشنر اپنا لگائے اور یہ آسانی سے باہر ہو جائیں. تو وہ یہ کہتے ہیں ہم ایسا نہیں کریں گے. شیخ روہیل اصغر صاحب, کیا یہی موقف ہے آپ کا؟